چودھری سرور نے سینٹ سے مستعفی ہونے کا فیصلہ مؤخر کیوں کیا؟ پاکستان تحریک انصاف نے نامزد گورنر پنجاب سینیٹر چودھری سرور کو صدارتی انتخاب تک سینٹ سے استعفی دینے سے روک دیا۔ سینیٹر چودھری سرور نے مستعفی ہونے کا فیصلہ مؤخر کرتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ وہ 4 ستمبر کو صدارتی الیکشن میں عارف الوی کو ووٹ دینے کے بعد سینٹ سے مستعفی ہوں گے۔ صدارتی الیکشن میں پارٹی امیدوار کو کامیاب کروانا پہلی ترجیح ہے۔ 4 ستمبر کو ہونے والے صدارتی انتخاب کے بعد 5 ستمبر کو گورنر پنجاب کی حیثیت سے حلف اٹھا لوں گا۔ اسحاق یونس 25 نیوز اسلام آباد۔